بات آخری شب برات سے متعلق یہ ہے کہ 15 شعبان قبرستان جانے کا معاملہ کہ لوگ شب برات میں قبرستان کے اندر جانے کا بھی بڑا اہتمام کرتے ہیں بعض اوقات. صورتحال یہ ہے کہ ایک روایت میں ہے کہ رسول کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس رات میں بقیع تشریف لے گئے. وہ روایت بھی اگرچہ سنداً کمزور ہے لیکن بہرحال ایک روایت میں ہے. اگر اس کو مان لیں تو بھی میرے والد ماجد قدس اللہ تعالیٰ سے روح فرماتے ہیں کہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات جس درجے میں ثابت ہے اس درجے ہی پہ اس کو رکھنا ضروری ہے. ساری زندگی میں ایک واقعہ کہ شب برات میں آپ قبرستان تشریف لیں, ساری زندگی میں ایک مرتبہ یہ واقعہ بیان ہوا. تو میرے والد ماجد پہلے فرمایا کرتے تھے لہذا اس کو کچھ سنت مستمرہ نہیں قرار دینا چاہیے بلکہ کبھی چلے گئے کبھی نہیں بھی گئے. کبھی اگر اس خیال سے چلے گیا کہ چونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں ایک مرتبہ تشریف لے گئے تھے تو لاؤ بھائی ہم بھی چلے جائیں تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں, لیکن اس کو ایسا لازمی بنا لینا کہ شب برات جب آئے گی تو ضرور قبرستان جائیں گے یہ بات جو ہے وہ درست نہیں, یہ درست نہیں. تو اس لیے اگر کوئی چلا جائے تو اس کے اوپر نکیر بھی نہیں کرنی چاہیے بہت زیادہ, لیکن اگر نہ جائے تو بھی کوئی نکیر نہیں. اہتمام کر کے جو قافلے بنا کر اور اس کے اندر چراغاں کر کے جانا جو ہے یہ مناسب نہیں ہے, یہ مناسب طریقہ نہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ.